عن فاطمة بنت قيس رضي الله عنها أن أبا عمرو بن حفص طلقها البتة وهو غائب، وفي رواية طلقها ثلاثا فأرسل إليها وكيله بشعير فسخطته فقال والله ما لك علينا من شيء، فجاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال ليس لك عليه نفقة، وفي لفظ ولا سكنى، فأمرها أن تعتد في بيت أم شريك، ثم قال تلك امرأة يغشاها أصحابي، اعتدي عند ابن أم مكتوم فإنه رجل أعمى، تضعين ثيابك فإذا حللت فآذنيني. قال فلما حللت ذكرت له أن معاوية بن أبي سفيان وأبا جهم خطباني، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أبو جهم فلا يضع عصاه عن عاتقه، وأما معاوية فصعلوك لا مال له، انكحي أسامة بن زيد، فكرهته، ثم قال انكحي أسامة بن زيد فنكحته، فجعل الله فيه خيرا واغتبط. اس حدیث میں بھی طلاق کے کچھ احکام ہیں، خاص طور پہ یہ حکم کہ جو عورت طلاق یافتہ ہو تو اس کا نفقہ اور اس کی رہائش عدت کے دوران کس کے ذمے ہوگی، یہ اہم مسئلہ اس حدیث میں بیان ہے کہ فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا یہ قصہ ہے، ان کے شوہر ابو عمرو بن حفص انہوں نے ان کو طلاق دے دی تھی، طلقہ البتہ، طلاق بتہ دی تھی، ایک مجلس میں نہیں بلکہ صحیح مسلم کی ایک حدیث میں یہ صراحت کہ دو طلاقیں پہلے دی تھیں الگ الگ کر کے، اور پھر یہ یمن چلے گئے سفر پہ، تو انہوں نے یمن سے تیسری طلاق بھیجی تھی، اس طرح وہ طلاق طلاق بتہ بن گئی، ایک مجلس کی تین طلاقیں ایک طلاق رجعی کے حکم میں، اس میں رجوع کی گنجائش، انہوں نے متفرق الگ الگ تین طلاقیں دیں، دو پہلے دے چکے تھے اور تیسری طلاق اب یمن سے انہوں نے بھیجی، یہ وہ غائب ان کا معنی، وہ مسافر تھے اور یہ سفر ان کا یمن کی طرف تھا، جیسا کہ صحیح مسلم کی حدیث میں اس کی صراحت، وفی روایت طلقہ ثلاثا، ایک روایت کے الفاظ ہے کہ تین طلاقیں اپنی بیوی کو دے دی تھی، کس طرح دی تھی، جیسا کہ صحیح مسلم کی حدیث میں وضاحت ہے کہ تینوں طلاقیں الگ الگ دی تھی، اکٹھی نہیں دی تھی، فارسل الیہ وکیلہ یا وکیلہ، وکیلہ زیادہ بہتر ہے، چنانچہ جو ان کا وکیل تھا مدینہ میں ان کا نمائندہ، اس نے ان کی بیوی فاطمہ کی طرف شعیر کچھ جو بھیجے ان کے کھانے کے لیے، فسخطت ہو، جس پر فاطمہ بنت قیس ناراض ہو، دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ دو طلاقیں پہلے دے چکے تھے، اب تیسری طلاق انہوں نے بھیج دی یمن سے، تیسری طلاق دینے کے بعد عدت ایک حیض باقی رہتی، ایک مہینہ کہہ لیجیے، مگر یہ ایک مہینہ اس لیے نہیں کہ شوہر رجوع کر لے، کیونکہ رجوع کی گنجائش ختم ہوگی، فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ، اگر تیسری طلاق دے دے اب وہ عورت شوہر کے لیے حلال نہیں، پہلی طلاق دی عدت کے اندر رجوع کر سکتے، دوسری دے دے عدت کے اندر رجوع کر سکتے، تیسری دے دے ختم، اب جو ایک مہینہ انتظار کرنا ہے وہ عدت شوہر کے رجوع کے لیے نہیں ہے، بلکہ وہ عدت خاتون کا رحم چیک کرنے کے لیے، جس کو استبراء رحم کہتے ہیں، تاکہ جو عدت کا حکم ہے وہ واضح ہو سکے، اگر عورت حاملہ ہو گئی ہے تو پھر وضع حمل تک جو ہے وہ اس کی عدت ہوگی، اور حمل کے دوران اس کا تمام نان و نفقہ اس کے شوہر کے ذمہ، لیکن یہ جو تیسری طلاق کے بعد ایک مہینے کا انتظار ہے یا ایک طہر تک کا انتظار ہے، یہ انتظار اس لیے نہیں ہے کہ شوہر رجوع کر سکے، بلکہ اس لیے ہے کہ عورت کا رحم جو ہے وہ چیک کیا جائے کہ وہ حاملہ تو نہیں ہو گئی، استواء رحم کے لیے، چنانچہ
جب یہ تیسری طلاق ہو جائے تو تیسری طلاق کے بعد کیونکہ شوہر کے لیے رجوع کا حق ختم ہو چکا ہے تو بیوی کا نان و نفقہ شوہر کے ذمہ نہیں. اب ان کے شوہر نے تیسری طلاق یمن سے بھیج دی اور فاطمہ بنت قیس یہ سمجھیں کہ نان و نفقہ کا ابھی حق موجود ہے, رہائش کا حق ابھی موجود ہے, اور جو کچھ جو بھیجے ان کے نمائندے نے وہ اس لیے نہیں بھیجے کہ شوہر کی ذمہ داری, بلکہ ایک دل جوئی کے لیے تاکہ یہ اپنی جو ہے وہ گزر اوقات کر سکیں. لیکن فاطمہ بنت قیس ناراض ہوئی کیونکہ انہوں نے یہ جو کم سمجھے, وہ سمجھے کہ نان و نفقہ میں میرا حق زیادہ ہے, ان کو فہم نہیں تھا تو جو انہوں نے کم سمجھے اس پر ناراض ہوئی. فقال واللہ ما لک علینا من شیء, اور کہا کہ اللہ کی قسم آپ کے لیے, اس نمائندے نے کہا آپ کے لیے ہم پر کوئی اب ذمہ داری عائد نہیں ہوتی, یہ جو تو ہم نے اپنی خوشی سے بھیجے, شرعی حق نہیں ہے نان نفقہ کا, آپ کی ذمہ داری ہم پر باقی نہیں رہی. فجاءت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو فاطمہ بنت قیس رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی, فذکرت ذلک له, اور نبی علیہ السلام سے اس معاملے کا ذکر کیا. فقالت, رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس لک علیہ نفقہ, اب آپ کے لیے شوہر کے ذمے نفقہ باقی نہیں رہا. وفی لفظ, اور ایک روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں, بلا سکنا اور نہ رہائش باقی رہی, یعنی شوہر کے ذمے آپ کا نفقہ, نان و نفقہ اور آپ کی رہائش, یہ دونوں جو ذمہ داری ختم ہو چکی, کیونکہ جو تیسری طلاق کے بعد جو باقی عدت ہے اس عدت میں شوہر کے لیے رجوع کا حق نہیں ہے, وہ ختم ہو چکا, اور نان و نفقہ کب تک ہے, جب تک رجوع کا حق. فامرها ان تعتد في بيت ام شريك, تو رسول اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اب تم چونکہ شوہر کے گھر رہنے کی پابند نہیں ہو تو اب تم ام شریک کے ہاں آ جاؤ. ایک خاتون تھی مدینہ میں اپنے گھر میں رہتی تھی, تو اس خاتون کے ساتھ تم جو ہے وہ آ جاؤ اور اپنی عدت کے باقی ایام پورے کر لو, اس کے بعد نکاح ہو جائے تو اپنے شوہر جس سے نکاح ہو اس کی طرف منتقل ہو جانا. ثم قال, پھر اللہ کے نبی نے فرمایا تلک امرأة یخشاها اصحابی, یہ ام شریک وہ خاتون ہے جس کے پاس میرے بہت سے صحابہ کا آنا جانا. یہ خاتون بڑی صاحب رائے تھی, معاملہ فہمی بہت زیادہ تھی اس کے اندر, اور صحابہ اپنے امور میں اس سے مشورے کیا کرتے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ اگر صحابہ اس کے پاس آئے جائیں گے تو آپ کی بے پردگی ہوگی اور آپ کو تکلیف ہوگی, لہذا اعتدی عند ابن ام مکتوم, میرے صحابی ابن ام مکتوم کے گھر میں عدت گزار لو جو کہ نابینا ہے. نابینا ہونے کی وجہ سے جو ایک حجاب کا مسئلہ ہے وہ بھی آپ کو تکلیف نہیں ہوگی, وہ نابینا ہے. فإن رجل أعمى, وہ نابینا آدمی ہے, تدعین ثيابك, اس کی موجودگی میں آپ اپنے کپڑے بھی اتار سکتی ہیں, تبدیل کر سکتی ہیں. فإذا حللت فآذيني, اور جب آپ حلال ہو جائیں مانا عدت ختم ہو جائے تو مجھے اطلاع دینا, یہ اللہ کے نبی نے فرمایا عدت ختم ہو جائے تو مجھے اطلاع دینا. نابینا شخص کے پاس تم اپنے بقیہ ایام پورے کر لو, اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ خاتون نابینا شخص کو دیکھ سکتی, نابینا کے پاس تو بصارت نہیں وہ تو نہیں دیکھ سکتا, لیکن جو خاتون بینا ہے دیکھ سکتی ہے اس کے لیے بھی نابینا کو دیکھنا جائز نہیں, یہ شرعی مسئلہ ہے, اس کے لیے بھی نابینا شخص کو دیکھنا جائز نہیں کیونکہ نامحرم, اور نامحرم جیسے مرد عورت کو نہیں دیکھ سکتا اس لیے عورت بھی مرد کو نہیں دیکھ سکتی. اس میں نبی علیہ السلام کی صریح حدیث بھی موجود. یقالت فلما حللت, فاطمہ کہتی ہیں کہ جب میں حلال ہو گئی اور عدت ختم ہو گئی, ذکرت لہو, تو میں نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی اور آپ کو اطلاع دی اور ساتھ ہی کہا کہ دو رشتے میرے آئے ہیں, انا معاویہ ابن ابی سفیان, ایک معاویہ امیر معاویہ اور دوسرے ابو جہم خاطبانی, ان دونوں نے مجھے نکاح کا پیغام دیا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما ابو جہم فلا یضع العصا عن عاتقه, ابو جہم جو ہے وہ اپنے کندھے سے ڈنڈا نہیں اتارتا. اس کے دو معنی, ایک معنی وہ اکثر سفر پر رہتا تو وہ سفر کی بنا پر اس کی ایک لمبی جدائی آپ کو برداشت کرنی پڑے گی,
دوسرا یہ کہ ہمیشہ ڈنڈا اس کے کندھے پر ہوتا ہے، مانا وہ بیویوں کو مارتا ہے، تو یہ ایک عیب ہے اس کی، یہ عادت یا ایک خصلت ہے، تمہارے لیے یہ نقصان دہ ہو سکتی. وہ اما معاویہ، اور معاویہ جو ہیں فصعلوکن، وہ فقیر ہیں، ان کے پاس مال، لا مال لہ، ان کے پاس مال نہیں، اور کما حقو تمہاری کفالت نہیں کر سکتے، کیونکہ نبی علیہ السلام سے فاطمہ نے مشورہ طلب کیا تھا، تو آپ نے جو خیر خواہی، جو کچھ آپ کو علم تھا، فاطمہ کو آگاہ کر دیا، اور فرمایا کہ ان کا ہی اسامہ بن زید، اس سے بہتر یہ ہے کہ تم اسامہ بن زید سے نکاح کر لو. فکرہت ہو، لیکن فاطمہ نے اسامہ کو ناپسند کیا، وجہ یہ تھی کہ اسامہ غلام ہے اور میں ایک اشرف خاندان کی فرد ہوں، اونچے خاندان قریشی تھی. ثم قال، اللہ کے نبی پھر فرمایا ان کا ہی اسامہ بن زید، تم اسامہ سے نکاح کر لو. فنکحت ہو، اب کی بار وہ نبی علیہ السلام کی بات کو رد نہ کر سکیں اور نکاح کر لیا. فاطمہ کہ فجعل اللہ فی خیرہ، نبی علیہ السلام کی بات ماننے کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے اسامہ کے نکاح کو میرے لیے بڑا بابرکت بنا دی. وقت بدت، اور مجھے اسامہ سے نکاح کی بنا پر، اسامہ پر رشک آتا تھا، اس قدر اللہ نے مجھے برکت دی اور عزت دی نبی علیہ السلام کے فرمان کی تعمیل کرتے ہوئے. تو اس حدیث میں جو اہم مسئلہ بیان ہوا وہ یہ ہے کہ متعلقہ یا معتدہ عورت کا جو نفقہ ہے وہ شوہر کے ذمے، لیکن تیسری طلاق کے بعد، کیونکہ رجوع کا حق ختم ہو جاتا ہے، تو پھر نان و نفقہ کی ذمہ داری بھی ختم ہو جاتی. جی.